बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ असलम तनोली फ्राम वाशिंगटन वर्जीनिया। दोस्तों, मैं आपको ये अभी एक चीज़ बताना चाहता हूँ। ये देखिए, तमाम मुसलमान इस वक्त जुम्मे की नमाज अदा कर रहे हैं और ये देखें इस्लाम की खूबसूरती। यहाँ पे बारिश लगी हुई है, लेकिन उसके बावजूद नमाज आज, क्योंकि जगह थोड़ी थी, लोग बहुत ज़्यादा थे, SOP का ख्याल रखते हुए लोगों को गाड़ियों के करीब, अपनी व्हीकल्स के करीब बिठाया गया, दिखाया गया और उसके बाद लोगों ने जानमाज़ डाले। और इस बारिश में आप देख लें मौसम भी, और ये वर्जीनिया का दारुल हिजरा है और यहाँ पर इस वक्त जो है वो जुमे की नमाज जो है वो अदा की जा रही है। और इसके साथ साथ ये खूबसूरती है इस्लाम की कि इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। चाहे जहाँ पर भी मुसलमान हों, वो जो है वो नमाज अपनी हर सूरत में वो अदा कर सकते हैं, चाहे बारिश हो या जो कुछ भी हो। तो ये मैं आपको ये सीन बताना चाहता हूँ, एक बहुत खूबसूरत सीन। मेरे लिए भी ये एक बड़ा ही एक्सपीरियंस, और एक मुझे कभी इस तरह का इत्तेफाक नहीं हुआ कि यहाँ अमेरिका में, जहाँ पर हर जगह बहुत ही जगह होती है नमाज अदा करने की, कोई प्रॉब्लम नहीं होता, कुछ नहीं होता। लेकिन क्योंकि ये पेंडेमिक की वजह से, SOP की वजह से, मैं आपको बता रहा हूँ कि हमें मस्जिद के अंदर जो है वो जगह ना होने की वजह से यही इंस्ट्रक्शन दी गई मस्जिद सिक्योरिटी की तरफ से कि आप लोग प्लीज़ अपनी अपनी व्हीकल में बैठकर खुतबा सुने और सुन्नत भी अदा करें गाड़ियों में ही। और उसके बाद जब जमात खड़ी हुई तो हम लोगों ने अपने अपने जानमाज निकाले और बाहर जो है वो हमने ज़मीन पर जानमाज जो है वो डालकर और हम लोगों ने नमाज अदा की। ये दारुल हिजरा है वर्जीनिया का, और माशाअल्लाह इसमें आज जो मुझे बड़ा मज़ा आया नमाज में, बाहर ओपन जगह पर। वैसे तो कई बार नमाज पढ़ी है हमने किसी न किसी सिचुएशन में, लेकिन आज ये पेंडेमिक की वजह से जुमे की नमाज, और इस तरह बारिश हो रही है और ये तमाम जो लोग हैं मुसलमान हैं वो खड़े और अपनी अपनी जो है वो नमाज उन्होंने अदा की। और ये जो है प्रावा गड़ी तले ना और ये माशाअल्लाह ये मस्जिद जो है ये सिक्योरिटी है। और अब मैं ये मस्जिद के गेट से मैं बाहर आ रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह जुम्मा हमारा अदा हो गया नए साल का। गो के ये हमारा इस्लामिक साल तो मुहर्रम में शुरू होता है, लेकिन फिर भी क्योंकि अब ये कल्चर बन गया है पूरी दुनिया के अंदर, तो नए साल की भी मुबारक। नया जुम्मा, फर्स्ट जुम्मा जो नमाज जो पहला जुम्मा है वो मैंने आज अदा किया है। इस वक्त यहाँ पर हमारी मस्जिद में तकरीबन ये है कि 4 से 5 तकरीबन 4 जुमे होते हैं जो कि 11:30 बजे शुरू हो जाते हैं, और उसके बाद फिर 12, फिर 1, फिर उसके बाद जो है 2 बजे का जुम्मा वो जो होता है। क्योंकि मस्जिद में तकरीबन जो है वो कैपेसिटी है तकरीबन 1000 लोगों की, लेकिन उसके बावजूद लोग बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इसलिए, और आजकल ख़ासकर जबकि पेंडेमिक कोरोना वायरस की वजह से जो SOP है वो 6 फीट का जो फासला है, डिस्टेंस 6 फीट जो होता है वो हमें रखना पड़ता है, तो इसलिए वो रखा। और मैंने आपको एक तो ये बताना था, और दूसरा इमरान खान ने नए साल की जो पहली शुरुआत है, ये होता है एक विजनरी वज़ीर आज़म, और एक ऐसा वज़ीर आज़म के जिसको ये एहसास हो कि मेरी आवाम मेरे मुल्क की गरीब कौम है और मैं उसके साथ, उनके साथ यकजहती करूं और उनके साथ मैं अपना वक्त गुजारूं। तो मैं ये समझता हूं कि इस वक्त इमरान खान ने आज जो ये सराय हैं जिसको जो कहते हैं कि शेल्टर होम में जिस तरह इमरान खान ने जाकर और नमाज अदा की, नमाज अदा नहीं की बल्कि वहाँ की विज़िट की, उनके साथ यकजहती की, उन्हें हौसला दिया
کہ آپ کا حکمران، آپ کا وزیر اعظم پاکستان، وہ جو ہے وہ کسی صورت بھی آپ لوگوں سے الگ نہیں ہے، چاہے خوشی کا موقع ہو یا چاہے نارمل ڈے ہو۔ میں آپ کے لیے کام کرتا ہوں، میں آپ کے ہی لیے آپ کا حکمران ہوں، اور میں آپ ہی کے لیے رات دن سوچتا ہوں۔ تو یہ میسج کا مطلب کیا تھا؟ یہ میسج کا مطلب یہ تھا، اگر ہماری پاکستانی عوام اس کو سوچے اور سمجھے تو یہ پورے پاکستان کی 22 عوام کروڑ کو عمران خان نے یہ میسج دیا ہے کہ آپ لوگوں کی جو تکلیف ہے، مہنگائی ہے، جو معاملات ہیں، میں ان سے باخبر ہوں، میں ان سے بے خبر بالکل بھی نہیں ہوں، اور میں اپنی پوری رات دن انتھک محنت، اور میں اپنی ٹیم سے بھی کہہ رہا ہوں کہ جس طرح بھی ہو لوگوں کی تکلیف جو ہے وہ دور کی جائے۔ گو کہ عمران خان کا قصور اتنا نہیں ہے دوستو، اکانومی بری تھی، اس کے بعد جو کرپٹ سسٹم ہے، ان کی جو جڑیں، ان کی جو باقیات بیوروکریسی میں ہیں، ان کی باقیات پورے اس نظام میں ہیں، جو عمران خان کے رستے میں، اس کی ٹیم کے رستے میں رکاوٹ بن رہی ہیں، جس کی وجہ سے ان کو 2 سال لگ گئے ان حالات کو، ان واقعات کو، ان معاملات کو سمجھنے کے لیے۔ تو اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح عمران خان نے ایک بڑی اچھی خوبصورت بات کی تھی کہ وزیر اعظم جو نیا ہوتا ہے اس کو آنے کے لیے ایک ٹائم تھوڑا سا پہلے مل جائے تو وہ اس کی اسٹڈی کرے۔ اسٹڈی اسی وقت ہو سکتی ہے کہ جب آپ خود اس حکمران کی کرسی پر بیٹھیں گے، آپ کے سامنے وہ سارے معاملات لائے جائیں گے، آپ کو حالات بتائے جائیں گے، تو تب جو ہے اس حکمران کو پتہ ہوتا ہے کہ اس وقت میرے ہاتھ میں اپنی قوم کو دینے کے لیے کیا ہے۔ ورنہ کیونکہ ایک حکمران جب تک وہ وزیر اعظم ہاؤس یا پریزیڈنٹ ہاؤس میں یا وہ اپنی کرسی میں، کوئی بھی افسران بالا جو ہوگا وہ اپنے محکمے میں جا کر نہیں بیٹھے گا، تو اس کا بھی بالکل وہی حال ہوتا ہے جو ایک عام شہری، عام سٹیزن، عام حکمران کا ہوتا ہے، جو باہر سے اس چیز کو دیکھتا ہے لیکن اس کو اندر کے وہ تمام گہرے معاملات نہیں معلوم ہوتے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جو جال ہوتا ہے جس کو سمندر میں پھینکا جاتا ہے مچھلی پکڑنے کے لیے، وہی سمندر کی گہرائی یا سمندر کے حالات نیچے کے جانتا ہے کہ پانی میں کیا ہے۔ تو یہ عمران خان نے بات کی تھی جس کو مذاق بنایا گیا۔ عمران خان کی گہری بات ہوتی ہے، لیکن عمران خان کی بات کو، جیسے عمران خان نے پوری عوام سے یہ کہا تھا، خاص کر مڈل کلاس، ورکنگ کلاس لوگوں کو، کہ اگر آپ لوگوں کے پاس گھر میں جگہ ہے، آپ لوگ اگر افورڈ کر سکتے ہیں تو آپ لوگ مرغیاں پالیں، آپ لوگ چھوٹے چھوٹے جو مویشی ہیں وہ پالیں۔ کیوں کہ آج جب انڈے مہنگے ہو گئے، 15 روپے کا ہو گیا، یہ جو ہمارے بڑے بڑے جو کاروباری لوگ ہیں، جو بزنس مین ہیں، یہ حرام خوری کرتے ہیں، یہ جو مال کو ہولڈ رکھتے ہیں اور اس کے بعد پھر یہ اس کو بڑا مہنگا کر کے بیچتے ہیں۔ تو اسی لیے اگر ہر آدمی اپنے گھر میں، اپنے چھت پر 2-4 پنجرا بنا کے مرغیاں پال لے، اگر کبوتر پال سکتے ہو، پتنگیں اڑا سکتے ہو، تو آپ مرغیاں بھی پال سکتے ہو، تو آپ کو اوریجنل تازہ فریش ایگز، انڈے آپ کو گھر میں ملیں۔ آپ لوگ آج کل اب پاکستان میں دیکھیں، دودھ تو نکلی مل رہا تھا، اب نکلی انڈے بھی بن رہے ہیں پاکستان میں۔ اللہ کی پناہ، اور اس سے زیادہ کیا اس قوم پر زوال نہ آئے تو کیا ہے، اس قوم پر اللہ کی ناراضگی نہ آئے تو کیا ہے۔ آج ہم کافر لوگ، جن کو آپ کافر کہتے ہیں، جن کو آپ نان مسلم کہتے ہیں، ان لوگوں پہ اللہ کی رحمت، گاڈ بلیسنگ تب ہے کہ یہاں پر لوگ ملاوٹ نہیں کرتے، یہاں پر لوگ غیر ضروری قیمتیں نہیں بڑھاتے۔ یہاں پر جب بڑے دن آتے ہیں، جن دنوں میں لوگوں نے اپنے تہوار منانے ہوتے ہیں، تو ان کے لیے تمام جو آئٹم ہوتے ہیں، کھانے پینے کے، پہننے اوڑھنے کے، میڈیسن تک، ہر چیز وہ پرائز کنٹرول کے تحت ان کو سستی ملتی ہیں، بلکہ سیل پر لگ جاتی ہیں، عام دنوں سے بھی زیادہ ان کو اشیاء سستی ملتی ہے۔ اگر یہی کام
ہماری قوم ہم رات دن نمازیں پڑھتے ہیں اور ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں, ہمارا اللہ پہ بلیو ہے. اگر مسلمان کا اللہ پر بلیو ہو تو خدا کی قسم مسلمان اپنے گھر بالکل مدینہ والوں کی طرح ضرورت سے زیادہ چیزیں نہ رکھے, بلکہ تمام وہ چیزیں لوگوں میں اور ضرورت مندوں میں بانٹتے رہیں ڈیلی کی ان کی. اس کو کہتے ہیں اللہ کا یقین. اگر اللہ کا یقین ایک دکاندار ایک کاروباری کو ہو, واقعی اس میں اللہ, اور یہ کہتے ہیں نا عاشق رسول, خدا کی قسم ان میں 99% عاشق رسول نہیں ہے. ان میں 1% عاشق رسول وہ ہوتا ہے جو اللہ کی مخلوق کے لیے آسانیاں پیدا کرے, جو اللہ کی مخلوق سے پیار کرے, جو اللہ کی مخلوق پر جب کوئی مشکل وقت آتا ہے تو اس کی مدد کرے, جو اللہ کی مخلوق کے لیے اپنے خزانے, اپنے اکاؤنٹس, اپنی دکانداری اللہ کی مخلوق کے لیے وہ چیز آسان کر دے, وہ سستی کر دے. لیکن ہم لوگ کہاں کے عاشق رسول ہیں؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دور میں اور ان کی جو بیویاں تھیں, جو ہماری مائیں تھیں, وہ اپنے گھروں میں کھجوریں بھی ہوتی تھی تو ان کھجوروں میں سے بھی وہ زکوٰۃ نکالتی تھیں. وہ کئی دن فاقے کشی کرتی تھی. کیوں؟ کہ وہ غریب کو دے دیتی تھی اپنا حصہ. اگر ہم لوگ سچے عاشق رسول ہو تو اس کو کہتے ہیں عشق رسول, اس کو کہتے ہیں ایک سچا مسلمان. اس کو نہیں کہتے کہ آپ لوگ بتیاں لگاؤ, آپ لوگ بنگڑے ڈالو, آپ لوگ مسجدوں میں مٹھائیاں بانٹو. مسجدوں میں تو آپ بڑی بڑی قالینیں اور مسجدوں کو اتنی خوبصورت کرتے ہو, اور غریب کا گھر جو ہے وہ, اس کے گھر میں بھوک, فاقے, بیمار جو ہیں آپ کے آس پڑوس میں ہوتے ہیں, ہم لوگوں کے, ہم ان کے علاج کے لیے چندہ نہیں کر سکتے, ہم ان کی مدد نہیں کرتے. یہ وہ چیز ہے کہ جو ہمیں ایک صحیح مسلمان اور ایک صحیح انسان بناتے ہیں. آپ کو پتہ ہے نان مسلم کنٹری کے اندر سب سے زیادہ یہاں پر چیریٹی ہوتی ہے. یہاں کے چرچوں میں, یہاں کا اگر پولیس والا کسی ہوملس کو رات کو دیکھتا ہے وہ باہر پڑا ہوا ہے, اس کو ایمبولنس منگا کے, اس کو اٹھا کے, اس کو باقاعدہ شیلٹر ہوم میں پہنچاتے ہیں. عمران خان یہ کام کر رہا ہے. عمران خان شیلٹر ہوم کا ایک رسم ڈال رہا ہے تاکہ یہ ہماری قوم کو عادت پڑ جائے, یہ ہمارے لوگوں کو عادت پڑ جائے, تاکہ یہ شیلٹر والے جو معاملات ہیں, یہ ایک پوری قوم کو وہ میسج دے رہا ہے کہ خدا را آپ لوگ بھی یہ کام کریں, تاکہ اس ملک کے اندر جس کو ویلفیئر اسٹیٹ کہتے ہیں, یہ ویلفیئر اسٹیٹ ہوتی ہے. عمران خان کوئی بیوقوف نہیں ہے. عمران خان کوئی اپنی شو اپ کے لیے کام نہیں کر رہا. عمران خان کو اللہ تعالیٰ نے جو کچھ دینا تھا, جو شہرت دینی تھی, جو مقام دینا تھا, دنیا میں بھی آخرت کے لیے بھی اس نے بہت کچھ اپنے لیے کر ڈالا ہے. ایک کینسر اسپتال ہی جو اس کے پیشنٹ کی جو دعا نکلتی ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ اس کے والدین اور اس کو بخش دے گا. میرا یہ ایمان ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو ویلفیئر اسٹیٹ کے جو کام عمران خان نے شروع کیے ہوئے ہیں, یہ اسی لیے ہیں تاکہ یہ تمام سلسلے لوگ, ہمارے پاکستان کی عوام اس سے سیکھے. یہ عمران خان جو گیا ہے غریبوں کے ساتھ اپنا فرسٹ نیو ایئر ڈے منانے, یہ اس نے تمام حکمرانوں کو, ان بے شرموں کو, ان تمام بڑے بڑے امیروں کو, ان تمام بڑے بڑے لوگوں کو جو صرف رمضان میں اور محرم میں تو دیگیں چڑھاتے ہیں, لیکن باقی 360 دن باقی کے جو ہوتے ہیں 5 دن کو چھوڑ کر یہ کچھ نہیں کرتے. عمران خان کہہ رہا ہے کہ فالو کرو میرا سٹیپ, اور پورے پاکستان کو کہہ رہا ہے کہ ایسے دن آپ لوگ بھی باہر نکلیں, غریبوں کی مدد کریں. یہ میسج ہے عمران خان کا. عمران خان کو جو میڈیا, ٹی وی, کاش کے جو بڑے بڑے اینکر جو پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں, جو رات دن انڈیا پاکستان کی جنگ لگا رہے ہیں, جو رات دن چائنا انڈیا کی جنگ لگا رہے ہیں, جو رات دن ایک ہر وقت انہوں نے ایک ڈپریشن پھیلایا ہوتا ہے ملک کے اندر, اور اپنی ویڈیو اپنی یوٹیوب چلانے کے لیے جو ہے وہ غلط قسم کے جو ہے وہ تھم نیل لگاتے ہیں اور وہ عوام کو گمراہ کرتے ہیں, ان کو پریشان کرتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ عوام کو چاہیے کہ وہ اپنا سینس استعمال کریں. وہ ہم لوگ انگریزوں کی مثال دیتے ہیں, ہم لوگ بڑے بڑے رائٹر کی مثال دیتے ہیں, بڑے بڑے فلاسفر انگریز کی مثال دیتے ہیں. خدا کے لیے ہمارے پاس ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, ان کی جو جماعت تھی,
जो मदीना की वेलफेयर स्टेट थी, अगर उसको आप पढ़ें, अगर उसको आप स्टडी करें, तो मैं आपको ये कहता हूं कि अगर आप अल्लामा इकबाल को स्टडी करें तो आपको खुद ब खुद पता लग जाएगा कि हमें किसी दूसरे की मिसाल देने की ज़रूरत नहीं है। हमारे रोल मॉडल अपने इतने ज़्यादा हैं, हमारे पास अपना इतना कुछ करने को है, काश कि हम उसको फॉलो नहीं करते। काश कि ये हमारे दानिश्वर, ये हमारे मीडिया, ये हमारे जो इंटेलेक्चुअल हैं, ये जितने भी लोग हैं, अगर ये सही मानी में पाकिस्तान की आवाम को इनका अपने दीन के बारे में बताएं, अपने बारे में बताएं, और इनको पता लगे कि हमने क्या, आप लोग भी ये सब कुछ कर सकते हो। अगर आप इंग्लिश कपड़े पहन सकते हो, इंग्लिश जीन्स पहन सकते हो, गिटार हाथ में उठाकर आप लोग गोरों की नकल कर सकते हो, आप जो है बैक पैक पीछे लटका कर घूमते हो, गोरे बने हुए हो, नकलें उनकी उतारते हो, तो फिर आप लोगों को इनके वो अच्छे अमल भी करने चाहिए। यहाँ के रिटायर्ड लोग जो हैं वो हॉस्पिटल में जाके वॉलंटियर करते हैं। यहाँ के जो रिटायर्ड लोग हैं वो स्कूलों इदारों में जाके फ्री अपनी एक्सपीरियंस बच्चों के साथ शेयर करते हैं। मैं पाकिस्तान के हर उस इंस्टीट्यूशन, हर उस बड़े लोग, हर उस तजर्बेकार लोगों को, चाहे वो किसी भी वो ऑर्गेनाइजेशन से, किसी भी वो स्किल से, किसी भी वो महकमे से ताल्लुक रखते हैं, उनको चाहिए कि आप बजाय सुबह उठ के आके पार्क में डंगोरे से बैठना, घूमना, खांसना, अरे आप जाएं वॉलंटियर करें। यहाँ पे 80-80 साल के लोग हर जगह पर जाके वो अपना एक्सपीरियंस नई नस्ल से, जवान नस्ल से शेयर करते हैं। हमारा सबसे बड़ा अलमिया ये है कि हम जब रिटायर्ड होते हैं, कोई फ्रांस भाग जाता है, कोई पेरिस भाग जाता है, कोई बड़े बड़े फार्म हाउस में बैठे होते हैं, कोई कहानियां कर रहे होते हैं। हम लोगों ने कभी बातें अंग्रेज की कर रहे होते हैं, बातें गोरों की कर रहे होते हैं, मिसालें वेस्ट की दे रहे होते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली व्हाट वी सपोज टू डू, वी डोंट डू दैट, वी नॉट डूइंग दैट। ये वो चीजें हैं कि मैं अपनी तमाम उस यूथ से भी कहूंगा कि आप लोग भी, आप पे जिम्मेदारी बनती है, खुदा के लिए अपने इलाके में निकला करें, अपने मोहल्ले में निकला करें। अगर आप दिन में एक भी छोटा सा अच्छा काम करके आ जाएंगे, ये आपकी बहुत बड़ी नेकी होगी। एक ऐसे गरीब बंदे को आप राइड भी दे दें अगर हॉस्पिटल तक भी, तो ये भी आपकी जो है वो बहुत बड़ी नेकी होगी। तो ये चीज़ है। आज मैं थोड़ा सा हट के मौजू पे बात कर रहा था, तो मेरी तरफ से ये तमाम जितने भी इस वक्त मेरे साथ लाइव हैं, फात तनोली है, शौकत रहमान, काशिफ तनोली, असद शाह, इम्तियाज़ हुसैन, मलिक हनीफ साहब, इशफाक हैदर साहब, जितने भी वो लोग हैं, मैं आपसे आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। वीडियो को अच्छी बात हो तो उसको शेयर भी किया करें, और उसके साथ साथ मैं ये समझता हूँ कि हेलो साकिब रियाज तनोली, आपको भी बहुत बहुत सबको मेरा सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे ज्वाइन किया, और मेरे ख्याल से आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अंटिल न्यू माय वीडियो, जो मैं किसी दिन भी करूँगा, और मैं अमूमन मेरा जो है 1-2 दिन के बाद मेरा पैशन है, मेरी आप लोगों ने आदत बना दी है, तो आप लोग सुनते हैं, आपका शुक्रिया। लेकिन हमें ये वो सब काम करने चाहिए। और दोस्तों, इस वक्त जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है, पाकिस्तान की गवर्नमेंट, पाकिस्तान की पाक फौज, इसका साथ दें। याद रखें, उन मुल्कों को अब कोई पुरानी मिसालें आपको देने की ज़रूरत नहीं है। आपने इराक का हाल देखा, वो शख्स जिसने सद्दाम का स्टेचू तोड़ा था, वो शख्स आज सद्दाम की कब्र पर जाके वो रो रहा है, और उसने चीख चीख के वो लोगों को बाजारों में कह रहा है कि सद्दाम का दौर बहुत अच्छा था। याद रखें, आपकी आज़ादी आपके अपनी अफवाज पाकिस्तान के साथ है, आपकी ये आज़ादी आपके इस हुक्मरान के साथ है। और ये जो चोर उचक्के इस वक्त खड़े हैं, ये जो अपनी जंग लड़ रहे हैं, ये गरीब की जंग नहीं लड़ रहे, ये महंगाई की जंग नहीं लड़ रहे। महंगाई की जंग अगर लड़ रहे तो इमरान खान लड़ रहा है, जिसको रात दिन इस वक्त क्रिटिसिज्म मिल रहा है। वो भी ये कर सकता है कि तमाम अच्छे कामों को छोड़ के महंगाई, वो भी बजट में हेर फेर करके आप लोगों को फेक सस्तवाई दे सकता है। लेकिन वो सस्तवाई लाना चाहता है इस मुल्क में, जो आइंदा आप पर महंगाई ना हो, आइंदा आपके कर्जे ना बढ़े।
وہ قرضے اتار کے اس ملک کو بالکل ترکی کی طرح دیکھیں، جب ترکی میں طیب اردوغان آیا تو ان کے بھی قرضے تھے ان پر، وہ بھی جو ہے ڈیپٹ سرکولر میں جا رہے تھے، لیکن جب طیب اردوغان آیا اس کی کیبنٹ میجارٹی سے وہ آیا، اس کی خوش قسمتی یہ تھی، عمران کی بدقسمتی یہ کہ عمران جو ہے وہ مینارٹی کے ساتھ، وہ جو میجارٹی کے ساتھ نہیں آیا اسمبلی میں، جس کی وجہ سے عمران کو پرابلم ہو رہا ہے۔ ورنہ اگر یہی پریزیڈنشل نظام اور یہی ترکی والا میجارٹی عمران خان کو ملتی تو 2 سال کے اندر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کئی ہزار چور لٹیرے جیلوں میں ہوتے اور ان کی تمام پراپرٹیاں ضبط ہوتی اور ملک کے پاس اتنی دولت ہوتی کہ ملک ان کا قرضہ بھی اتار دیتا اور آپ پر مہنگائی بھی نہ ہوتی۔ لیکن عمران کیا کرے کہ جب اسمبلی میں جاتا ہے تو عمران کو تمام چور، تمام کتے اس پر بھونکنا شروع کر دیتے ہیں، اور عمران جو ہے پھر بیچارہ بے بس ہو جا رہا ہے، اور وہ اسی سسٹم میں کھڑا ہو کر وہ فائٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اللہ کرے سینٹ کا الیکشن ہو، شو آف ہینڈ جو سسٹم آ رہا ہے اس کے تحت ووٹنگ ہو، اور ایک اچھے سینیٹر آئیں اس پاکستان کے اندر، جو سینٹ ہی ہوتی ہے جو بائی کیمرل، جو آ کر وہ جو لیجسلیشن بناتی ہے، لیجسلیٹر جب اچھے آئیں گے، پڑھے لکھے آئیں گے تو پھر وہی لوگ لیجسلیشن کریں گے پاکستان کے اندر، جن کو پتا ہوگا، جن کی ایجوکیشن ہوگی، جن کو ایک دنیا کی اویئرنیس ہوگی، جن کو اس ملک سے پیار ہوگا۔ تو یہ وہ چیز ہے، میں تمام اپنے پاکستانیوں سے اپیل کرتا ہوں کہ خدا را یہ مریم جیسی مکار جو خاتون ہیں ان سے بچیں۔ مکار اس لیے میں کہہ رہا ہوں بہت افسوس کے ساتھ کہ یہ ایک چور باپ کی بیٹی ہے اور خود بھی چور ہے، اس کا شوہر بھی چور ہے، اور اس کی جماعت بھی چور ہے، PPP بھی چور ہے، JUI بھی چور ہے۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو اب یہ وقت آ گیا ہے آگے لے جانا، اور آگے وہی بندہ لے جا سکتا ہے کہ جس کا پیشنٹ ہوگا۔ عمران خان کا پیشنٹ ہے۔ عمران خان اس قوم سے ایک چیز مانگ رہا ہے کہ جب وہ یہاں سے جائے وہ سرخرو ہو جائے آگے بھی جا کر، اور اس دنیا میں بھی عمران خان کو یاد رکھا جائے گا، انشاءاللہ یاد رکھا جائے گا۔